تلنگانہ این آر آئی فورم کی جانب سے سعودی عرب کے شہر ریاض میں ایک خصوصی لیکچر کا اہتمام کیا گیا، جس میں مہمان مقرر کی حیثیت سے برادر الیاس شرف الدین نے شرکت کی اور عالمی امن، تحفظ اور میڈیا کے رول پر انہوں نے تفصیلی لیکچر دیا۔ روبی نیوز کے نمائندے سعودی عرب باسط ابو ماس کے مطابق مذکورہ لیکچر کی نگرانی پریسیڈنٹ تلنگانہ این آر آئی فورم محمد عبدالجبار نے کی، جبکہ اس موقع پر ڈاکٹر سید این مسعود کے علاوہ فورم کے دیگر اراکین اور والنٹیئرز بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ الیاس شرف الدین مسلم مسائل پر مختلف چینلز کی جانب سے منعقد ہونے والے مباحثوں میں حصہ لیتے ہوئے اپنی بات رکھتے ہیں اور ایک مبلغ کی حیثیت سے وہ سرگرم ہیں۔